وسلم عليك يا حبيب الله. تسبيح تھی تے دل نہ پھریا کی لینا تسبیح پڑھ کے علم پڑھیا تے ادب نہ سکھیا کی لینا علم پڑھ کے جاگ بنا دودھ جم دینا ہی پوے لال ہون کر کر کے ہو اللہ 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 حق باہو سچ باہو اللہ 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 پیر ملیا جے پیر نہ جاوے اس پیر نو کی دھرنا ہو جس ہادی کو ہدایت نانی او ہادی کی کرنا ہو جے سر دتیا حق حاصل ہو باہو اس موتوں کی ڈرنا ہو اللہ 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 حق باہو سچ باہو اللہ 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 نام سے نہ پاشتا کی او نام سے نہ پاشتا کی نا پوری سرسائی نام تو نام ماسا ان گل رتیاں تے آئی
तेरी Allah, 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 Allah,